سندس مقام من برکن کھڑا کرن متصادم کر نوز بلّہ شیخین تو بے حسنین نہیں حسنین کی عظمتوں پر جو حدیث ہیں وہ شیخین نے روایت سبحان اللہ چراغ و مسجد و محراب و منبر ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر یم شرشی زندگی مسجد مز ون دائی صبح وز نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ کر دمنس میاز ہیز مٹ کم دو مگر زیو کرن استعمال کس امام زین العابدین شر زیو تو ون دن چھ ہا وا وا تکنا تی یہ تشریف او حال مینی سی ہو کرم مگر ام کر ام کر یتی زیو استعمال مگر ادب تھون خیالس من فراموش کرن دون بنا چھس پنن یہ پران کی یا چھ کربل ہکس گمس من سے آلو دتمت امام زین العابدین ہائے ہائے سبحان اللہ دبن سا انل تیاری حسبا یومن الہ ارض الحرم بلغ سلامی روزتن فیہ النبی المحترم یمس نے دای شبو نصیب ہوئی یم نے پرجا شی ونن شرک اش ونن مسجد من ردینا باللہ تعالی ربا وبال اسلام دین وبال محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیوں و رسول پت ہشنا ایک تو رہی وبال قران امام وبال کعبۃ قبلہ وبال صلاۃ فریدۃ وبال مومنین اخوانا شادی دنا وبال صدیق ہا ہا سبحان اللہ یت امام علی سنس مقامس من برکن کھڑا کرن متصادم کر نوز بلا شیخین تو بے حسنین نہیں حسنین کی عظمتوں پر جو حدیث ہیں وہ شیخین نے روایت ہے سبحان اللہ ہر صحابی اے نبی ہر صحابی اے نبی ابو بکر عمر عثمان علی ابھی وہ نش اچھا وہ ٹنگے کے چونٹ چوٹی کا کل کے یہ کا بغیر کا خوف و تردیدی کا چراغ و مسجد و محراب و منبر ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر اس لئے نوجوان میں آنے چشوی نے پریشان گستے کی ضرورت کے یہ لئے صبح چھو امی بنا نبن نبن چھو کیا وابل صدیق وابل فاروق وابل مرتضی بس من آئی ماری دوان اللہ تعالی علی مجمل ہے ہے سوتک صبح اشتائی صبح اسمز منت پن ایمان دیتا حقیقت تے مگر یاد تھو تھن نبی علیہ السلام قبر من سے جب پتہ میں وائت تور نبی علیہ السلام میں ہاون نبی علیہ السلام از بگوس اسنو شرمند گا سن یا آخرت اسمز گوس اسنو شرمند گا سن میں وانچ یل چا شہری زندگی گئے روڈن پیٹ آخ میلادن جلسے حسینی اعراش بزرگانی دینن تے بے نبی علیہ السلام دے شانس مخالفت کرا اس گنن میلاد کو بینر سنی من بول صحیح چھ کن گلا بالکل اس پرن مسجد میں درود حضور چونن یہ چھن جائز اس من کران عظمت نبی کو جلسہ تے بن یا کفر میں ون سے یل قیامت اس توجہ سے سر نہیں انا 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 کو سب بخیر گچھ تے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اچھا حدیث آمد کے تد گسن پرد کیا کھڑا دبلس شاہ محبوب ایمو حکس کور تم پتی ین پج ہے تم پرد چھو کاز گسن کھڑا تم گسن ایم نہیں کھڑا دبلس اگر حد چا لول چھو تو بخچاو حکیمن مگر ایمن چھن بخچاون تس لائق ایم گئی تم ایمو چپات چون ہے ادل بدل بے چانن اہل بیت اتھارن کر تو اس نبر سری نوجوان پت گو اتی اتی کئی نفر یل تمس ونن دبنس میں کیا چھ ونن ضرورت منس ماشوک چھپائی بوسس ونن انل تیاری ہائے ہائے سبحان اللہ یومن الہ ارض الحرم بس اس لیے چھ میں پرون کنیکشن تعلق یہ گشت میں پرون